कुरान और हदीस की रोशनी में अल्लाह की तौहीद सरकार तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रसालत और आज तो बयान ही इश्क रसूल का है वह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा प्यारा प्रोग्राम और इस बात की गवाही ये बात भी देती है कि सदारत वो हस्ती कर रही है जिनका नाम जनाब हाजी अब्दुल हक साहब है। तबलीगी जमात के साथ इनका ताल्लुक है। इनकी मौजूदगी भी ये बताती है कि प्रोग्राम मुस्बत है। मुस्बत अंदाज में हम इश्क रसूल के मौजू पर कुछ बयान करने की कोशिश करेंगे। जनाब कारी अब्दुल रहमान साहब मद्दजिल आली खतीब आजम टिंडो आदम वो कमालिया खुद गए और खालिद सईद साहब भी उनके साथ गए और कारी इम्तियाज अहमद साहब भी उनके साथ तशरीफ ले गए। मैं लंबे सफर नहीं करता बीमारी की बिना पर, लेकिन इनका तशरीफ ले जाना मैं इनकार ना कर सका। अल्लाह तबारक व तआला ने आज पैगंबर के आशिकों की ज़ियारत का मौका अता किया। उनकी आवाज से कहें अल्हम्दुलिल्लाह। कल जो हमारा प्रोग्राम था टिंडवाला यार के अंदर कारी इम्तियाज साहब के पास उस कॉन्फ्रेंस का मौजूद था शान औलिया अल्लाह। अल्लाह के वलियों की तारीफ हमने की कुरान और हदीस की रोशनी में, और वहां भी लोग परेशान थे कि ये तो वलियों को मानते नहीं, शान औलिया अल्लाह कैसे कॉन्फ्रेंस रख ली उन्होंने। और यहाँ भी कई दोस्त परेशान हैं कि खुदा ना खास्ता ये तो नबी के आशिक नहीं, नबी को मानते नहीं, इन लोगों ने इश्क रसूल कॉन्फ्रेंस कैसे रख ली। तो ये गलतफहमी दूर करने के लिए हमने ये कॉन्फ्रेंस रखी है कि आशिकान रसूल असल में हैं ही वही जो रसूल की सुन्नत पर चलते हैं, कुरान के तरीके पर चलते हैं। देवबंद तो एक बस्ती का नाम था और अब भी है एक शहर का नाम, लेकिन हमने उलमाए देवबंद के साथ अपनी निस्बत को क्यों कायम किया? सिर्फ इसलिए कि उस शहर में नबी अलैहिस्सलाम के सच्चे आशिक रहते थे। सुभान अल्लाह की यहाँ कमी है, बाकी पैसा आपके पास आम है, खाने पीने का भी सामान काफी है। सुभान अल्लाह कहने में जितने आप बखील साबित हुए हैं कहीं भी नहीं। ऊंची आवाज से जरा कह दें सुभान अल्लाह। और रियाज तो रियाज जो अपने बैठे हुए उनके मुंह ही बंद हैं, ऊंची आवाज से कहें सुभान अल्लाह। अब अल्लाह की रहमत आसमान से नाज़िल होगी और पर जितनी भी अमरीकी सुंडियां हैं इंशाअल्लाह सारी मर जाएंगी। स्प्रे से दो मरती नहीं है, और स्प्रे करनी इसलिए पड़ती है कि कपास पर सुंडियां हमला कर देती हैं। कभी कभी अच्छे अकीदों पर बिदअत की सुंडियां भी हमला कर देती हैं, तो कुरान के स्प्रे की जरूरत पड़ती है। इसलिए कुरान पाक का जलसा रखना पड़ा कारी साहब को कि थोड़ी सी स्प्रे हो जाए, फतवे लगाने वाली सुंडियां कम अज कम या उड़ जाएं या कुछ देर के लिए बेहोश हो जाएं, या उनको होश आ जाए कि सिर्फ हम ही नबी के इश्क के दावेदार नहीं बल्कि उलमाए देवबंद जिन्होंने सारी जिंदगी जेलों के अंदर गुजार दी, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में जिहाद के अंदर गुजार दी, नबी अलैहिस्सलाम के इश्क में आज भी शहीद हो रहे हैं, नबी अलैहिस्सलाम के इश्क में आज भी जेलों के अंदर बैठे हैं, नबी के सहाबा के इश्क में और मुस्तफा के इश्क में। कहो सुभान। वैसे आप ये कहेंगे कि मौलाना जो मौजू है उसके मुतल्लिक भी आप गुफ्तगू करें। मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, सरकार तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क हमारे ईमान का जुज़ है। बल्कि जो आदमी नबी अलैहिस्सलाम के साथ प्यार नहीं रखता, हजूर से मोहब्बत नहीं रखता, काली कमली वाले से अकीदत नहीं रखता, नबी अलैहिस्सलाम वो मोमन है ही नहीं। हमारे नजदीक वो मोमन है जिसकी जिंदगी नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर। इंशाअल्लाह तो आप सुभान अल्लाह कह रहे हैं, और अल्लाह तबारक व तआला आपका जन्नत के अंदर एक बूटा लगाएगा, एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने से सुभान, और वहां किसी किस्म की स्प्रे का खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा। अल्लाह फरमाते हैं सुभान अल्लाह कहना तुम्हारा काम है, और जन्नत के अंदर तुम्हारे नाम का बूटा लगाकर क़यामत तक उसकी हिफाजत करना हमारा काम है। तो इसलिए हमारी आवाज में अल्लाह का जिक्र अगर शामिल हो जाए तो क्या कहना। उलमाए देवबंद नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के इतने आशिक थे। ये कौन है? मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह बानिया दारुल देवबंद हैं। हजरत गिरामी वो उनके वारंट जारी हो गए। लोगों ने कहा हजरत जी आप ही आलम बाकी रह गए हैं, बाकी या शहीद हो गए या तख्ता दार पर लटका दिए गए या शामली के मैदान से लेकर दिल्ली तक एक एक दरख्त पर कई कई उलमाए किराम की लाशें लटकी हुई हैं, लिहाजा आप छुप जाएं। हजरत मशवरा मानकर साथियों का छुप गए। तीसरे दिन बाहर फिर आ गए। या हजरत अंग्रेज तो आपके पीछे पीछे है, आप तीसरे दिन बाहर क्यों आ गए? फरमाया मैं 3 दिन के लिए भी इसलिए छुपा था कि मेरा यार गारे सौर में 3 दिन के लिए छुपा था। जितने साथी मजमे के निसफ है ना,
नबी के परवाने ये भी हैं, ये नारे का जवाब देते हैं। जितने पीछे वाले हैं ये भी नबी के दीवाने हैं, लेकिन ये जरा बोलते नहीं कि डालडे की बिना पर कहीं गला ना बैठ जाए। जब कोई नारा लगा ही देना फिर अल्लाह का नाम बुलंद करना बहुत बड़ा सवाब है। नबी अलैहिस्सलाम की रसालत का जवाब देना बहुत बड़ा सवाब है। हज़रात गिरामी, आप इससे अंदाजा लगाएं इश्क रसूल का। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तो 3 दिन भी ना छुपता, मैं तो छुपा था इसलिए कि उस सुन्नत पर अमल हो जाए कि नबी अलैहिस्सलाम ने जब मक्का छोड़ा, हज़रत सिद्दीक़ अकबर साथ थे, 3 दिन के बाद आप मदीने की तरफ राही हो गए। मैंने सोचा 3 दिन मैं भी छुप जाऊं ताकि मुस्तफा की सुन्नत पर अमल हो जाए। किसी और की तरफ हमें जाने की इसलिए भी जरूरत नहीं है। हम इसके रसूल ही बयान करेंगे और 2-3 आशिक नबी अलैहिस्सलाम उनका तज़किरा जो सहाबा पाक में से हैं उनका जिक्र करके हम अपनी तकरीर खत्म कर देंगे। लंबा चौड़ा प्रोग्राम भी नहीं है, ये बहुत बड़ी मेहनत की है यहाँ के नौजवानों ने, कारी साहब के शागिर्दों ने, इनके अकीदतमंदों ने, मस्जिद वालों ने, हाजी नवाबुद्दीन साहब ने, और मेरी खुशकिस्मती है कि सदर साहब भी तशरीफ ले आए और वो तशरीफ फरमा है, उनकी आमीन सुनकर ही हम जाएंगे। हज़रात गिरामी तवज्जो जरा करें, बड़ी मेहनत की, इश्तिहारात लगाए और जहां तक हम गए इश्तिहार ही इश्तिहार नजर आए। ऊंची आवाज से कहो अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मौसम भी ठीक था, फिर थोड़ी देर के लिए कभी कभी अल्लाह आजमाइश करता है, बिजली भी चली गई और बिजली फिर आ भी गई। फिर खतरा था कहीं आप ना आए, हद नजर नबी के दीवाने नजर आ रहे हैं। सुभान अल्लाह, नबी अलैहिस्सलाम के परवाने नजर आ रहे हैं। मेहनत कामयाब हो गई, सवाब मिल गया। हाँ, मैं नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की बात बता रहा था। फिर मैं जरा तरतीब बार आगे चलता हूँ इसलिए कि आप जिंदा दिल लोग बैठे हुए हैं। ये तो हज़रत कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह की बात थी। एक मरतबा एक आदमी ने मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में बानी दारुल उलूम देवबंद उनकी खिदमत में एक रुमाल पेश किया मदीने का। हजरत उसे चूम रहे हैं, आंखों के साथ लगा रहे हैं, कभी सीने के साथ लगा रहे हैं, बहुत ही उसे मोहब्बत करते हैं। एक खुश कंपनी लिमिटेड करीबी बैठा हुआ था, वो कहने लगा या हजरत ये रुमाल तो कराची के अंदर बनते हैं, मदीने चले जाते हैं, आप इतना क्यों प्यार करते हैं? ये ढाके में बनते हैं, मिलों के अंदर, फैसलाबाद की पावरों पर बनते हैं और फिर लोग मदीने ले जाते हैं, वहां फरोख्त होकर फिर वापस आ जाते हैं। आप इसे इतना क्यों प्यार करते हैं? रुमाल को क्यों चूमते हैं? इसको बोसे क्यों देते हैं? दिल पर जवाब लिख कर लेकर जाओ, अपने साथियों को भी बताओ केस्टें हो रही हैं, इन लोगों से केस्टें खरीदें, एक दूसरे को अल्लाह वास्ते सप्लाई करें ताकि पता चल जाए उलमाए देवबंद का इश्क रसूल। मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया कि ये तो रुमाल पाकिस्तान में इंडिया में बनते हैं और मदीना मुनव्वरा चले जाते हैं, आप इनसे इतना क्यों प्यार करते हैं? आहा, जो जवाब दिया वो सुनने के लायक है, जो जवाब दिया याद रखने के काबिल है, जो जवाब दिया इसे इश्क रसूल का पता चलता है। आपने फरमाया पता मुझे भी है कि ये इंडिया से बनकर जाते हैं, पाकिस्तान से बनकर जाते हैं, उस वक्त कभी पाकिस्तान बना नहीं था, इन इलाकों से बनकर जाते हैं, लेकिन चूमता इसलिए हूँ, आंखों से इसलिए लगाता हूँ, सीने से इसलिए लगाता हूं कि इस रुमाल को मदीने के शहर की हवा तो लगी हुई है। माशाअल्लाह भाई, थोड़ी बारी बात चालीस बार लगाना। हज़रात गिरामी तवज्जो जरा करें, मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्बान जाएं और उनके मुहिब्बीन और आशिकों के कुर्बान जाएं। फतवे लगाने वाले तो वैसे फतवे लगाते रहते हैं और बड़ी हद जिहाद के लिए ये लोग शरीक नहीं होते हमारे साथ। अफगानिस्तान के अंदर ये तलवार उठाकर नहीं जाते जो फतवे लगाते हैं, कश्मीर के अंदर जिहाद के लिए ये कभी नहीं गए जो फतवे लगाते हैं, इन्हें पीछे बड़ा काम होता है। मैंने कुमारिया के अंदर एक मौलवी साहब से कहा था कि और 77 की तहरीक है, अब गोलियां खाएं निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए, निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए इकट्ठे गोलियां खाते हैं, क़यादत करते हैं। बड़ी देर आपने भी खा पी लिया, हमने भी बड़ी देर खा पी लिया। वो कहने लगा मौलवी जी हम काम तकसीम कर लेते हैं, शहीद आप होते रहे, जनाजे हम पढ़ाते रहे। यानी आसान काम खुद और मुश्किल काम के लिए, लेकिन लोगों ये शहीद होना कोई मुश्किल नहीं है जिसके मुकद्दर के अंदर शहादत है। आज भी वो शहादत से सरफराज हो रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला तालिबान को और कामयाबियां अता फरमाए। एक बंदे ने मुझे पंजाब के अंदर कहा कि मौलवी साहब आप इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकते। मैंने कहा चलो इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकते, जलालाबाद में तो दाखिल हो सकते हैं, काबुल के अंदर तो दाखिल हो सकते हैं। दुआ करो अल्लाह मियां सारी दुनिया में इस्लामी कानून हमें अता फरमाए, ऊंची आवाज से कहें आमीन। मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं, क्या जवाब देते हैं? पता मुझे भी है कि ये रुमाल बनता इन इलाकों में है और वहाँ फिर पहुँच जाता है बाजारों में बिकने के लिए, लेकिन चूमता इसलिए हूँ, प्यार इसलिए कर रहा हूँ, मोहब्बत इसलिए कर रहा हूँ कि मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की हवा तो लगी हुई है। ए मौलाना आप नबी अलैहिस्सलाम के इश्क की बात करते हैं, सरकार तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यार की बात करते हैं। याद रखो आशिकों की भी कई किस्में होती हैं,
ایک خون دینے والے عاشق ہوتے ہیں اور ایک صرف دودھ پینے والے عاشق ہوتے ہیں. ایسے ہی دین اور اسلام کے اندر بھی عاشقوں کی ہمیشہ دو ہی قسمیں رہی ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جو جام شہادت نوش کر کے بھی کہتے ہیں ہم مصطفیٰ کے عشق کا حق نہیں ادا کر سکے. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق کا حق نہیں ادا کر سکے. اور بہت سارے ایسے بھی ہیں کہ شور مچا لیا اور جناب علی شور مچا لیا, سال کے بعد ٹانگوں پر بیٹھ گئے, ہری ہری پگڑیاں باندھ کر میدان میں آ گئے, بازاروں کے اندر آ گئے, ہم جی عاشق ہیں. ایک کہنے لگا مولانا عبید الرحمان ضیاء آپ 12 ربیع الاول کو ٹانگوں پر بیٹھ کر باہر کیوں نہیں آتے؟ میں نے کہا اگر ابو بکر صدیق ایسا کرتے تو ہم بھی ضرور کرتے, عمر فاروق ایسا کرتے تو ہم بھی ضرور کرتے, عثمان غنی ایسا کرتے تو ہم ضرور کرتے, مولا علی ایسا کرتے تو ہم بھی ضرور کرتے. ہمارا تانگا سب سے آگے ہوتا, ہماری پجارو ٹیکسی سب سے آگے ہوتی, لیکن ایسا کسی نے کیا نہیں. پھر یہ کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا مجھے تو یوں محسوس ہو رہا ہے اکثر دنیا طالبان میں چلی گئی ہے, نوجوان سپاہی صحابہ کے اندر آ گئے ہیں, سنجیدہ طبقہ قاری امین کے پیچھے چلے گیا. آپ بیچارے بہت ہی حیران ہیں کہ ہمارے پاس تو رہا کوئی نہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم فوت ہو گئے ہیں. یہ سال کے بعد باہر نکلتے ہیں کہ لوگ وہاں فوت نہیں ہوئے, زندہ ہیں, ہماری کھیر بحال کی ہے. سال کے بعد صرف بتانے کے لیے, ورنہ اگر یہ عشق رسول کا معیار ہوتا ہے صرف ٹیکسی کے اندر بیٹھ کر ٹینڈو والا یار کے بازار سے گزر جانا ہی تو بڑا ہی آسان کام ہے. اس سے بڑا اور آسان کام کون سا ہو سکتا ہے؟ لیکن علماء دیوبند عشق رسول میں اپنی جان کی بازی لگاتے ہیں. لوگوں ہجرتیں انہوں نے کی, کتابیں لکھی, مدرسے بنائے, دینی ادارے بنائے, ان کے اندر جتنے حافظ ہیں سارے پاکستان کے اندر نہیں ملتے. یہ علماء دیوبند کے دینی سوالات اخبارات کے اندر کیے گئے, سب سے زیادہ حافظ کس شہر میں رہتے ہیں؟ جواب دیا گیا کہ ہم نے سروے کیا, سروے سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کے عاشق انڈو آدم کے اندر رہتے ہیں. جب قرآن کے عاشق رہتے ہیں تو قرآن والے کے عاشق بھی یہی رہتے ہیں. سبحان اللہ. عشق کے بغیر قرآن یاد نہیں کیا جا سکتا, محبت کے بغیر مسجد آباد نہیں کی جا سکتی. لوگوں جب میں کل آیا تو بہت بڑا منار دیکھا, میں نے پوچھا یہی مسجد طیبہ ہے؟ انہوں نے کہا یہی. مجھے اعتبار نہیں آتا تھا کہ دیوبندیوں کے پاس تو اتنا پیسہ نہیں ہے, ایسی مسجدیں بنا دی, لیکن جب آئے تو پتا چلا کہ یہاں نبی کے عاشق رہتے ہیں. جو دینی ادارے بھی بناتے ہیں, مدرسے بھی بناتے ہیں. تو میں بتا رہا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عشق اگر آپ نے تلاش کرنا ہے تو پھر اعمال کے اندر تلاش کریں. دیکھیں قرآن کے حافظ کہاں ہیں, قوالی سننے والے کہاں ہیں, قرآن پڑھنے والے کہاں ہیں. قاری صاحب نے ابھی ابھی قرآن پڑھ کے میرا ایمان بھی تازہ کر دیا, آپ کا قرآن بھی تازہ کر دیا. اور جناب علی یہاں دوسری طرف جو شور مچاتے ہیں ان کے پاس قرآن بھی نہیں ہے, حدیث بھی نہیں ہے, قوالی ہوتی ہے, چند دھامے ہوتے ہیں. بوڑھے پڑھنے والے آگے بیٹھتے ہیں کہ الف نے پائی پینگ تے چھوٹن چھ جنیاں. اوے ملا پہ حضرت صاحب سنبھالنا پہن لگ پہ لام نے لے آہلارا رہ گئی پنجنیاں. حضرات گرامی توجہ کرو, قرآن کریم نبی علیہ السلام کا عشق باجے سے حاصل نہیں ہو سکتا, قوالی سے حاصل نہیں ہو سکتا, یہ شیطانوں کا کام ہے. او لوگوں یہ ان چیزوں سے حاصل نہیں ہو سکتا. خدا کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا دل پر بات نوٹ کر کے لے کر جائیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا لوگوں میں مزامیر ختم کرنے کے لیے آیا ہوں, باجے بنجو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں, بانسریوں کی آواز ختم کرنے کے لیے آیا ہوں. دو چیزیں لے کر آیا ہوں تو میں نے بھولنا نہ چھوڑنا نہ, ایک خدا کا قرآن نہ چھوڑنا, ایک محمد کا فرمان نہ چھوڑنا. اونچی آواز پھر عقیدت سبحان سمجھاؤ چٹی پاگا لے لو. اور لوگوں توجہ ذرا کرو, لوگوں میرے مدنی سرکار یا بعد میں ان کو سنتا ہے پتہ نہیں, توجہ ذرا کریں لوگوں میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیں عشق رسول. نبی تو وہ ہے جس سے خدا نے بھی پیار کیا. اور لوگ کہتے ہیں کہ نبی کو نہیں مانتے اور ہم تمہارے باپ اور دادے کو مانتے ہیں. اگر پیغمبر سمجھ میں میرے کچھ بھی آتا نہیں ہے, یہ الٹی ہی گنگا ادب کر بے ادبی سے آباد, ورنہ محمد کا دیدار ہرگز نہ ہوگا. توجہ ذرا کریں لوگوں میرے محبت کی. حضرت مولانا فاروقی صاحب بیان کیا کرتے تھے احمد اور محمد میں کیا فرق ہے. سرکار کعبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر سیرت پر عاشق رسول کتاب لکھ گیا رہبر و رہنما. اس نے لکھا ہے احمد اسے کہتے ہیں جو سارے جہان سے زیادہ اللہ کی تعریف کرے, اور محمد اسے کہتے ہیں کہ اللہ اس کی تعریف کرے. لوگوں میرے مدنی سرکار یہ اعتراض نعرے کی بات ہے, مولانا صاحب نے بات چھیڑ دی.
میرے نزدیک تو جو آدمی یا رسول اللہ کہتا ہے ہم اسے بھی کچھ نہیں کہتے، جو محمد رسول اللہ کہتا ہے ہم اسے بھی کچھ نہیں کہتے، لیکن تھوڑی دیر سوچنا یہ چاہیے کہ رسول اللہ آپ بھی کہتے ہیں، رسول اللہ ہم بھی کہتے ہیں، فرق کیا ہے؟ فرق آ گیا یا میں اور محمد میں۔ آپ یا کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں محمد کہو صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرق کیا ہوا؟ آپ کہتے ہیں کہ ہم یا کو نہیں چھوڑ سکتے اور ہم کہتے ہیں ہم سارے جہان کو چھوڑ سکتے ہیں، محمد کو نہیں چھوڑ سکتے۔ اونچی آواز سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے پیارے پیغمبر کا نام ہے تو کیا کہنا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ نوجوانوں کو پتا چل جائے، ان ساتھیوں کو پتا چل جائے جنہیں غلط فہمی کا شکار کیا گیا ہے کہ یہ درود کو نہیں مانتے۔ کیوں نہیں درود کو مانتے؟ جو درود کو نہیں مانتا وہ تو بے ایمان ہے، جو درود کو نہیں مانتا وہ تو کافر ہے۔ لوگوں میرا عقیدہ، میرے پیر کا عقیدہ، میرے پیر کے عقیدہ، ابھی ایک پیر کو ہم مل کر آئے ہیں، مولانا احمد علی صاحب مدد علی کو، لوگ کیا نام کا؟ علی احمد صاحب، مولانا علی احمد صاحب، دیکھو ان پر نگاہ پڑ گئی، سنت کے مطابق چہرہ داڑھی کے ساتھ سجا ہوا ہے، سبحان۔ جن مریدوں پر نگاہ پڑ گئی سچے عاشقی، وہ جناب علی سنت رسول میں رنگے گئے، اور ہم ان پیروں کی مخالفت ضرور کرتے رہیں گے جن کے چہرے پر داڑھی بھی نہیں ہے، اور جناب علی جو نماز بھی نہیں پڑھتے، اللہ اللہ بھی نہیں کرتے، رسول کا نام بھی نہیں لیتے، ان کا سنگے 1947 کا کیا ہوا ہے، اور وہ بھی بارشیں پڑ رہی تھی اس وقت آٹومیٹک ہو گیا۔ تو ایسے لوگوں کو، وہ چاہے کسی پیر کی اولاد ہوں، چاہے کسی فقیر کی اولاد ہوں، اگر وہ نبی کی سنت کے خلاف ہے تو عشق رسول کا یہ تقاضا ہے کہ ہم انہیں نہ مانیں، ان کو ہم پیر ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جو جناب علی آتے ہیں، ایک ہاتھ میں کتا ہوتا ہے، دوسرے ہاتھ میں حکا ہوتا ہے، مچھوں پر وٹ ہوتا ہے، داڑھی چٹ ہوتی ہے، آئے تو کہا السلام علیکم، گئے تو اچھی سی مریدنی گم۔ اونچی آواز سے کہیں استغفر اللہ۔ اگر آپ یہ کہیں کہ ایسے لوگوں کو بھی مانو، یہ ہم سے نہیں ہوگا، کیونکہ ہم تو عشق رسول میں رنگے ہوئے ہیں، سبحان اللہ۔ جس آدمی کے چہرے پر نبی علیہ السلام کی سنت نظر نہیں آتی اسے ہم کیسے تسلیم کر لیں اللہ کا ولی؟ جو نماز نہیں پڑھتا اسے ہم کیسے تسلیم کر لیں؟ جو جھانجرے پہن کر ڈھول کے آگے باندر کی طرح ناچتا ہے اسے ہم اللہ کا ولی کیسے مان لیں؟ ہم اللہ کا ولی اسے مانتے ہیں جو تہجد کے وقت قرآن پڑھ کر امت کے لیے دعائیں مانگے۔ جو امت کے لیے دعائیں مانگتا ہے اسے ہم اللہ کا ولی مانگتے، چاہے وہ تیرا مرشد ہو، چاہے میرا مرشد ہو، کسی کا ہو، کوئی تخصیص نہیں۔ جو تہجد کی نماز پڑھ کے دعائیں مانگتا ہے، جس کے چہرے پر نبی علیہ السلام کی سنت نظر آتی ہے، جو نبی علیہ السلام کی سنت کے عشق کے اندر رنگا ہوا ہے، اسے ہم سلام کرنے کے لیے تیار ہیں، چاہے وہ کسی مسئلے کا ہو، بشرطے کہ صحابہ کا بھی عاشق ہو، اہل بیت کا بھی عاشق ہو، سارے صحابہ اکرام کو ماننے والا ہو۔ توجہ ذرا کریں، میں بتا رہا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی ایسا رکھ دیا، حضور آپ بھی خوبیوں والے، مصطفیٰ کا نام بھی خوبیوں والا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس میں گرامی بھی بڑی خوبیوں والا، اور سرکار طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے بھی محبت کی۔ خدا فرماتے ہیں محبوب باقی پیغمبر صرف ایک علاقے کے لیے آئے، کوئی مصر کے لیے آیا، کوئی ملک شام کے لیے آیا، کوئی بیروت کے لیے آیا، کوئی لبنان کے لیے آیا، کوئی پیغمبر کنعان کے لیے آیا۔ مجھے تیرے ساتھ اتنا پیار ہے کہ تو سارے جہان کے لیے آیا۔ لہنگے چڑھ دے دکھن پربت ڈھونڈ لو جگ سارا، ایسا کدرے مول نہ لبے لوگو کالی کملی والا۔ لوگوں میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم بڑا مقدس ہے، میں نبی علیہ السلام کے جسم کی شان بیان کروں تب بھی وقت چاہیے۔ میں نبی علیہ السلام کے ہاتھوں کی شان بیان کروں، نبی علیہ السلام کے پیر مبارک کی شان بیان کروں، حضور کے سینے کی شان بیان کروں، کملی والے کے چہرے کی شان بیان کروں، نبی علیہ السلام کی زلفوں کی شان بیان کروں، بڑے وقت کی ضرورت ہے، لیکن میں آپ کو جلدی چھٹی دینا چاہتا ہوں تاکہ صبح کو آپ نماز فجر کی جماعت کے ساتھ پڑھ سکیں، کیونکہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ بھی نبی کا عشق ہے، صبح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ بھی پیغمبر کا عشق ہے۔ سبحان توجہ دعا کریں لوگوں، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اور اسم اللہ نے ایسا پیارا بنایا کہ خام خواہ اس سے محبت کرنے کو جی چاہتا ہے۔ انسان تو مسلمان ہیں، ہندوؤں نے نبی علیہ السلام کی شان میں کلمات کہے، سکھوں نے نبی علیہ السلام کی سیرت پڑھ کر کلمات بلند کیے، یہودی اور عیسائی نبی علیہ السلام کے اخلاق دیکھ کر مجبور ہو گئے محبت کرنے پر، بہت ساروں نے اسلام قبول کر لیا، دین قبول کر لیا۔ یہ کون ہے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ جا رہے ہیں، ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ، دیکھو ہم یا رسول اللہ بھی کہتے ہیں، جب حدیث میں کہیں آ جاتا ہے تو ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ خام خواہ لوگوں نے اطاعت کیا ہوا ہے کہ یہ نہیں مانتے ہیں، اور ہم جتنا مرضی شور مچاتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے۔ ہم نے کہا جاؤ جہنم کے اندر، تو تم سے مور لگانی ہے، اللہ راضی ہو جائے، رسول راضی ہو جائے۔
خدا راضی ہو جائے. رسول چمگدڑ اگر یہ کہے, چاند چڑک جسے کہتی ہے کہ میں آفتاب تابہ کو میں نہیں مانتی, مجھے سورج اچھا نہیں لگتا, اسے چاہیے کہ کہیں اور چلا جائے, کیونکہ چاند چڑک کی پیچھے لگ کر سورج کو ہٹا دیا جائے گا, پھر فصلیں کیسے پکیں گی ہیں, اس کی روشنی کیسے زمین پر آئے گی. چاند چڑک کو مار دو, وہاں کے دفاع ہو جائے. ہمیں آفتاب تابہ چاہیے, اور کوئی آدمی نہیں مانتا نہ مانے, ہمیں دو رضامندیاں درکار ہیں بخش کے لیے. عرش پہ خدا راضی ہو جائے, فرش پہ مصطفیٰ راضی ہو جائے. اونچی آواز سے کہیں صلی اللہ علیہ. آپ کہیں گے مولانا ذرا آپ توجہ سے اب شروع کر دیں اپنا بیان قرآن کے مطابق, حدیث کے مطابق, اور ترجمان سننا اٹھا کر دیکھیں. مولانا بدر عالم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے حدیث کی کتاب, اس کی تفسیر بھی ساتھ لکھی ہے. ٹنڈ والا یار کے اندر پڑھاتے رہے ہیں, بہت بڑے عالم دین. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اتنا پیار تھا, اتنا عشق تھا کہ اللہ کے دربار میں دعا مانگی, یا اللہ جب میں مروں میرے سامنے حضور کا روضہ ہو. دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ قوالی سنتے سنتے میری جان نکل جائے, یا اللہ 4 دیگیں ارد گرد پڑی ہوئی ہوں, چاول کھاتے کھاتے میری جان نکل جائے, چاہے حیضے کے ساتھ نکلے لیکن قربان جائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے سچے عاشقوں کے جناب بدر عالم نے دعا مانگی, سیدنا مولانا بدر عالم رحمۃ اللہ علیہ, یا اللہ میری جان مدینے میں نکلے. جان بھی مدینے میں نکلی اور جنت البقیع کے اندر دفن کر دیے گئے. سبحان اللہ. ایسے لوگ ہوتے ہیں سچے عاشق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا, پیغمبر کے قدموں کے اندر جا کر دفن ہو جاتے ہیں. حضرات گرامی وہ لکھتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہودیوں کے محلے کی طرف چلے گئے. یہ خصوصی قسم کا گشت تھا تاکہ ان کو پہلا نمبر بتایا جائے کہ اللہ ہی سے سب کچھ ہونے کا یقین, مخلوق سے کچھ بھی نہ ہونے کا یقین آ جائے. جناب ایک صحابی نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس علاقے میں نہ جائیں, یہاں آپ کے گستاخ رہتے ہیں, آپ کے دشمن رہتے ہیں, کہیں قاتلانہ حملہ نہ کر دیں. یہ یہودی آپ پر فتوے لگانے والے ہیں, کہیں آپ پر قاتلانہ حملہ نہ کر دیں. بڑے بڑے سنڈے بھٹے یہاں رہتے ہیں دشمن, کہیں آپ پر قاتلانہ حملہ نہ کر دیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جدھر سے خطرہ ہے ادھر جا کر توحید بیان کرنا سے اللہ بڑا راضی ہوتا ہے. یہ تبلیغی جماعت والے بھی ہر مسجد کے اندر چلے جاتے ہیں کہ بھائی ہم تفرقہ پیدا کرنے کے لیے نہیں آئے, ہماری جماعت تو فرقہ واریت سے پاک ہے, ہم اللہ کا دین بتانے کے لیے آئے ہیں. تو جب اگر کبھی مار بھی پڑ جاتی ہے, بسترے اٹھا کر باہر پھینک دیے جاتے ہیں, کبھی پتھر بھی کھانے پڑتے ہیں, یہ پھر بھی بد دعا نہیں دیتے, کیونکہ پتھر کھا کر دعا دینا مصطفیٰ کی سنت ہے. پتھر کھا کر گالیاں کھا کر دعا دینا میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ضد سے ہٹا کر جناب علی مائل کرنے کی کوشش کریں. یہودیوں کا محلہ آ گیا, ایک بے ایمان بہت بڑا سنڈا تل ملت وہ باہر نکلا یہودی, وہ کہنے لگا میں جی آپ کو آگے نہیں جانے دوں گا. نبی کے پروانے آگے ہو گئے, حضور کے گنمین آگے ہو گئے, نبی علیہ السلام کے محافظ آگے ہو گئے کہ پیغمبر کی ذات گرامی پر آنچ نہیں آنے دیں گے, ہم سے بات کرو. نبی علیہ السلام نے مسکرا کر کہا تم خاموش ہو جاؤ, میں جانوں یا یہ یہودی جان. نبی علیہ السلام کی عادت تھی مسکراتے رہتے تھے, اور ذرا ایک تبسم کی تکلیف کرنا کہ گلشن میں سب پھول مرجھا رہے. سبحان اللہ. نبی علیہ السلام کے تبسم سے حضرت بلال کے لبوں پر تبسم آ جاتا تھا, بھوکے صحابہ کرام کے لبوں پر تبسم آ جاتا تھا, مصیبتیں ختم ہو جاتی تھیں. یوں لب کشا ہوئے کہ گلستان بنا, یوں مسکرائے ارے جان سی کلیوں میں پڑ گئی, اور یوں لب کشا ہوئے کہ گلستان بنا دیا. خیر جناب وہ یہودی آ گیا, نبی علیہ السلام نے فرمایا بات کر میرے ساتھ, کیا بات ہے, کیا کہنا چاہتا ہے. اس نے کہا میں ایک جانور لے کر آیا ہوں جنگل سے جسے گو کہتے ہیں, میں گو جانور لے کر آیا ہوں, میں نے گرفتار کیا ہوا ہے, اسے باندھا ہوا ہے, اسے گرفتار کیا ہوا ہے, میں اس کو لے کر آتا ہوں. اگر وہ آپ کی نبوت کی تصدیق کر دے اور وہ بول کر کہے کہ آپ واقعی سچے رسول ہیں, تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں کلمہ پڑھ لوں گا, میں آپ کے اس فارم کو پر کر دوں گا, اس رجسٹر کے اندر اپنا نام لکھا دوں گا جس رجسٹر میں ابو بکر صدیق کا نام لکھا ہوا ہے. میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لے آؤ جانور کو, گو کو لے آئے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پوچھتے ہیں من انت یا ذب, او گو بتا میں کون ہوں, میں کون ہوں. وہ جانور کہنے لگا انتا رسول رب العالمین. اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ. انتا رسول رب العالمین, اے میرے محبوب آپ رب العالمین کے سچے رسول ہیں, آپ سچے پیغمبر ہیں اللہ کے, اور جو آپ کے ساتھ آپ کے یار ہیں یہ بھی سچے ہیں, آپ بھی سچے ہیں, آپ کے یار بھی سچے ہیں. وہ زبان حال میں کہنے لگا کہ سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا.
سو رب دی مدینے دا اوے بازار بڑا سونا جیڑا روزے نہ جڑیا اے او مینار بڑا سونا. اور صحابہ کی شان بھی بیان کر رہا ہے. جو صحابہ کو نہیں مانتے ان سے تو گو اچھے ہیں, ان سے تو جنگل کے جانور اچھے ہیں, ان سے تو 4 ٹانگوں والے جانور اچھے ہیں, جو 2 ٹانگوں والے جانور پھر رہے ہیں پاکستان میں. اس لیے کہ اس نے کہا کہ سچے یار دی یاری وچ اقرار ضروری ہے, سچے یار دی یاری وچ اقرار ضروری ہے. آقا تیری محفل دا ہر یار بڑا سونا. اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. لیکن جناب جس وقت میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں سے سوال نکلا من انا یا ذاب, اے گو میں کون ہوں, وہ کہنے لگا انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. رب العالمین عرش والا ہے, وہ عطا کرنے والا ہے, آپ لینے والے ہیں, وہ دینے والا ہے. آپ جھولیاں بھرنے والے ہیں, آپ ساجد ہیں, اللہ مسجود ہے. آپ مانگنے والے ہیں, اللہ دینے والا ہے. اس لیے جب اس نے یہ بات کہی تو یہودی میں ساختہ کہہ اٹھا کے پڑھو لا الہ الا اللہ, اونچی آواز سے پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارشد بہار نے کلمہ پڑھ لیا اور ساتھ ہی سنا کہ ایک جانور نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کی گواہی دی تھی, ختم نبوت کی گواہی دی تھی. تو لوگ وہ بھی کہنے لگے کہ پڑھو لا الہ الا اللہ. کیوں کہ اس کلمے دے راز نیارے نے, اس ڈب دے بیڑے تارے نے سانو دسیا مدینے والے نے. پڑھو لا الہ, پڑھو لا الہ محمد الرسول اللہ کہو صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو میرے پیارے پیغمبر کے ایک گشت نے یہودی کو مسلمان بنا دیا. آپ غصے کے اندر نہیں آئے, اس کے فتووں کی پرواہ نہیں کی, اپنے مشن کو بیان کیا, اللہ کی توحید کو بیان کیا, اور جو رسالت اللہ نے عطا کی وہ ختم نبوت کا تاج سر پر رکھا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا, اس کا دل موم ہو گیا. سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دال دل دریا سمندروں ڈونگے. کئی کہتے ہیں یہ اولیاء اللہ کو نہیں مانتے, اولیاء اللہ کو تو ہم ہی مانتے ہیں, اور تو کوئی مانتے ہی نہیں. اولیاء اللہ کو ہم مانتے ہیں اور کوئی نہیں مانتا. مولانا میں حضور کی شان بیان کرتا ہوں, آپ کسی اور کو درمیان میں لے. توجہ ذرا کریں لوگوں, میں بتا رہا تھا آپ کی خدمت کے اندر میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیں. ہاں دل نے گواہی دے دی, کیونکہ دال دل دریا سمندروں ڈونگے تے کون دلاں دیاں جانے وچئی بیڑے وچئی بھیڑے وچئی بنجے موہانی. 14 طبق دلے دے اندر اے تمبو وانگن تانے. جو کوئی ہوئے دل دا محرم تے سوئی ہوئی رمز پچھانے. کہو سبحان. اولیاء اللہ کو بھی ہم ہی مانتے ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر کے رسول کے عاشق بھی علماء دیوبند ہی ہیں, اور اللہ کی توحید اور وحدانیت کا تذکرہ کرنے والے بھی اصلی اہل سنت والجماعت علماء دیوبند ہی ہیں, اور قربانیاں دینے والے بھی یہی ہیں, اللہ کا ذکر کرنے والے بھی یہی ہیں, ذکر کرانے والے بھی یہی ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, وہ بھی یہی ہیں. میرے پیارے پیغمبر کو خدا نے اسم ایسا عطا کیا, حضور کو جسم ایسا عطا کیا, اللہ کے نبی سے محبت کرنے کو اپنے آپ دل چاہتا ہے. یہ کون ہے؟ ایک صحابی جس کا نام حضرت جابر ہے, اونچی آواز سے کہہ دیجئے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جس کا نام حضرت جابر ہے, وہ صحابی نبی علیہ السلام کی خدمت کے اندر آیا اور آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا باپ جنگ احد کے اندر شہید ہو گیا, میری بہنیں بھی موجود ہیں, میری بیٹیاں بھی موجود ہیں, میرے اوپر قرضہ بہت ہے, باپ کا قرضہ میرے اوپر بہت زیادہ ہے. اے پیارے پیغمبر, اور آپ کھجوریں آگے
گئی ہیں، میرے باغ سے کٹ کر ڈھیر لگا ہوا ہے، قرضدار بھی آئے ہوئے ہیں قرضہ لینے کے لیے، مجھے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اگر میں قرضداروں کو کھجوریں دیتا ہوں تو میں بچوں کے لیے کیا رکھوں، اور اگر میں بچوں کے لیے رکھتا ہوں تو قرضدار مجھے تنگ کرتے ہیں۔ خدا کے پیارے پیغمبر لیڈر تھے، نبی علیہ السلام رہنما تھے، حضور کے پیارے پیغمبر، حضور ایسے پیارے پیغمبر تھے صلی اللہ علیہ وسلم جو رہنما بھی تھے، غریبوں کے حامی بھی تھے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جابر مجھے تیری مشکل کا پتہ چل گیا، مصیبت کا پتہ چل گیا، تو چل ان کو جا کر تسلی دے، میں آتا ہوں اور اللہ سے دعا مانگتا ہوں۔ مانگنا کس سے ہے بولو؟ اللہ سے کہ بابے قدو شاہ سے؟ کسے مانگا جائے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرنے والا ولی ہوتا ہے۔ خدا سے پیغمبر مانگتے ہیں، رسول بھی اللہ سے مانگتے ہیں، مالک الملک فرماتے ہیں مجھ سے مانگو گے میں تمہیں حسین حسین بچے عطا کروں گا، اگر غیر اللہ سے مانگو گے دولے شاہ کے چوہے میں تمہیں دوں گا، اس لیے کہ غیر اللہ چوہے دے سکتا ہے، اللہ اچھے اچھے بیٹے دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ مالک الملک سے مانگا کرو، یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما۔ سبحان اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں یہ بچے میرے پاس ہیں، ڈیپو میرے پاس ہے، جس کو چاہوں بیٹے ہی بیٹے عطا کروں، جس کو چاہوں بیٹیاں ہی بیٹیاں عطا کروں، جس کو چاہوں بیٹے بیٹیاں مکس کر کے عطا کر دوں، اور اگر میں مہر لگا دوں دنیا کی کوئی طاقت نہ بیٹا دے سکتی ہے نہ بیٹی دے سکتی ہے۔ یہ انجمن فلاح بہبود والے جتنا مرضی زور لگا لیں، خدا فرماتا ہے جس روح نے کائنات کے اندر آنا ہے آنا ہی ہے۔ ایک زمانے میں آبدہ حسین فلاح و بہبود کی بھی چیئرمین ہوتی تھی، اس نے ایک عورت کو 2 گولیاں اکٹھی کھلا دی کہ اس کے 7 بچے پہلے ہیں اور کوئی پیدا نہ ہو جائے۔ 2 گولیوں کے اندر خدا نے ایسی برکت پیدا کر دی، پہلے ایک ایک پیدا کرتی تھی، خدا نے 2 اکٹھے عطا کر دی۔ سبحان عطا کرنے والا کون ہے بولو؟ عطا کرنے والا اللہ ہے۔ یہ دفتر والے آ جاتے ہیں سمجھانے کے لیے، اگر ان سے بچوں کی تعداد پوچھی جاتی ہے تو خاموش ہو جاتے ہیں، ان کو خود شرم آتی ہے بتاتے ہوئے۔ حضرات گرامی توجہ کریں، یہب لمن یشاء اناثا۔ پھر کبھی توحید کا موضوع ہوا، اسی موضوع پر میں آج اللہ کے پیارے پیغمبر کی شان بیان کرنا چاہتا ہوں، عاشقان رسول کی شان بیان کرنا چاہتا ہوں، اور زیادہ دیر بھی نہیں لگانے کا پروگرام۔ خیر میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا تم چلو میں آتا ہوں۔ اللہ کے پیارے پیغمبر چلے گئے، جب دیکھا صحابہ پاک نے جو قرضے کا مطالبہ کر رہے تھے وہ دم بخود ہو گئے۔ صحابہ کے علاوہ اور بھی تھے کئی جو قرضے کا تقاضا کر رہے تھے۔ بے ساختہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وضحا مکھڑے کو دیکھ کر اور واللیل زلفوں کو دیکھ کر، نبی علیہ السلام کے نوری چہرے کی کرنوں کو دیکھ کر بے ساختہ کہہ اٹھے کہ سما کس قدر خوب صورت ہے یارو، مدینے کا ماہ تمام آ رہا ہے، سما کس قدر خوب صورت ہے یارو، مدینے کا خیر الانام آ رہا ہے، ابھی ظلمتوں کا جنازہ اٹھے گا کہ دنیا کا ماہ تمام آ رہا ہے۔ اونچی آواز سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے پیارے پیغمبر کا نام آ جائے تو ساتھ ہی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کی کوشش کریں۔ 11:15 ہو گئے ہیں، 12:15 بجے انشاءاللہ چھٹی دے دیں گے۔ اور لوگوں توجہ ذرا کرو، لیکن اگر جم کر بیٹھے رہے پیار محبت سے، واقعی آپ اللہ کے نبی کے عاشق ہوئے تو 12:30 بھی بج سکتے ہیں۔ توجہ ذرا کریں، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان ہو اور عاشق اٹھ کر چلا جائے، ہاں کوئی ویسے ضرورت آ جائے پیش، وہ تو علیحدہ بات ہے۔ حضور کی شان بیان ہو، عاشق بھاگ جائے، نبی علیہ السلام کا تذکرہ ہو، عاشق بھاگ جائے، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کا ایمان تازہ ہوتا ہے، اس کے دل کے اندر نبی علیہ السلام کی محبت کے فوارے پھوٹتے ہیں، چشمے پھوٹتے ہیں۔ ہاں خدا کے پیارے پیغمبر آ رہے ہیں، اللہ کے نبی آ رہے ہیں۔ خدا کے پیارے پیغمبر نے چادر بچھوا لی کھجوروں کے ڈھیر پر، آپ تشریف فرما ہو گئے اور حضرت جابر کو کہا کہ تکڑی لے لے، ترازو لے لے، ایک طرف سے تول تول کر دینا شروع کر دے۔ جناب جابر کہتے ہیں میرے دل میں خوشی آ گئی کہ آج کچھ ہونے والا ہے۔ خدا کی قسم میں نے سب قرض داروں کے قرض ادا کر دیے، لیکن کھجوریں اسی طریقے سے باقی پڑی ہوئی تھی۔ اونچی آواز سے کہہ لیجئے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات توجہ کریں، ٹک کر بیٹھنے کی کوشش کریں۔ حضرات گرامی انتظامیہ والے بھی بالکل
तवज्जो के साथ खड़े हो जाएं, कोई खतरा नहीं, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की शान बयान हो रही है, अल्लाह के प्यारे पैगंबर के जिस्म की शान बयान हो रही है, आपका ईमान भी ताज़ा हो रहा है, मेरा ईमान भी ताज़ा हो रहा है। कई आदमियों के ईमान को टीबी लग रही है, इसलिए कि वो कहते हैं कि आज की तकरीर में तो लोग कहेंगे कि ये तो वाकई नबी अलैहिस्सलाम के आशिक हैं, और जितनी मेहनत हमने की हुई थी, जितनी बकबक हमने की थी, वो सारी की सारी उस पर पानी फिर जाएगा। लेकिन लोगों, हम किसी के खिलाफ तकरीर नहीं कर रहे, हम तो अपना कपड़ा बेच रहे हैं, अपनी दुकान का माल आपके सामने पेश कर रहे हैं कि देखो जो माल ईमान वाला हमारे पास है, इस पर कुरान की भी मोहर है, हदीस की भी मोहर है। एक स्टूडेंट को पकड़ लिया कंडक्टर ने, उसने जनाब अली कहा कि आप अपने कार्ड दिखाएं, डंडी कार्ड। उसने दिखाया, उसने कहा ये तो खत्म हो गया, या ये जाली है, इसलिए कि इस पर 2 मोहरें होनी चाहिए, ट्रांसपोर्टर मैनेजर की, और एक किसी सेक्रेटरी की होनी चाहिए, या स्कूल के हेडमास्टर की, दोनों मोहरें नहीं हैं। वो सारे कहने लगे जाली है, आप कराची का पूरा किराया अदा करके बैठ जाएं, या यही करीबी उतर जाएं। लोगों, जब ये कार्ड ईमान वाले डंडी कार्ड पेश किए जाएंगे, 2 मोहरें देखी जाएंगी, अल्लाह की तौहीद वाली मोहर, मुस्तफा की इश्क वाली मोहर। सुभान जब ये 2 मोहरें होंगी, और वो इंशाअल्लाह उलमाए देवबंद और उनके मानने वालों के जरूर शनाख्ती कार्ड पर लगी हुई होंगी, तो फरिश्ते कहेंगे तुम्हें हम जन्नत के करीब छोड़ आते हैं, हम तुम्हें जन्नत के मेन गेट के करीब ले जाते हैं, तुम्हारा कार्ड बिल्कुल ठीक है। और जब कई बंदे दिखाएंगे, वहां सुन्नत तो होगी नहीं, कहीं कुंडे हैं, कुंडों की मोहर लगी हुई है, कहीं कनालियों की लगी हुई है, कहीं बड़ी 11वीं की लगी हुई है, कहीं छोटी की लगी हुई है, और जब देखा गया कहीं फतवों की मोहरें लगी हुई है, लोगों अल्लाह का तो नाम निशान ही नहीं है, अगयार ही की लगी हुई मोहरें हैं, वो कहेंगे जहन्नम में जाओ, लेकिन कान पकड़ कर चलो। प्राइमरी स्कूल के अंदर कभी कभी मास्टर कहते हैं कान पकड़ कर सारे ग्राउंड का चक्कर लगाओ, उस तालिब इल्म को जो फट्टी नहीं लिखता, जो स्लेट पर हिसाब किताब नहीं करता, जो होमवर्क करके लेकर नहीं जाता, उसे सजा दी जाती है। अल्लाह कहेंगे जहन्नम में तो और भी जाएंगे, तुम जरा कान पकड़ कर जाओ, इसलिए कि तुम्हारे ईमान के अंदर ना तौहीद की मोहर कहीं नजर आ रही है, ना इश्क़ रसालत की सच्ची मोहर नजर आ रही है। और ये परवाने तौहीद के दीवाने, अल्लाह फरमाते हैं वसीक़ल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। सुभान अल्लाह। नेक आदमियों की जमात कतार दर अंदर कतार, बिस्तरे वालों तुम भी इस कतार के अंदर शामिल हो जाओ, पहला नंबर बयान करने वालों तुम भी शामिल हो जाओ, और कुरान पढ़ाने वाले कारियों तुम भी इसी कतार के अंदर लग जाओ, और सच्चा अकीदा बयान करने वालों 1500 इश्तिहार शाया करके मेरे प्यारे पैगंबर की रसालत और सीरत का जलसा करने वालों, और रोटियां पकाने वालों, खिलाने वालों तुम भी, जो मौलवी साहब को एक प्लेट खिला दे सिर्फ गोश्त की, जिसमें 2 आलू 1 बोटी होती है, वो तो बख्शिया गया, और जो एक देग पका कर खिला दे, आज पूरी देग पका कर खिलाई गई है, और कई देगें वो आशिक नहीं है। ये उल्टी ही गंगा अजब चल रही है, समझ में मेरे कुछ भी आता नहीं। 2 दुकानें होती हैं, इधर भी कपड़े की दुकान, इधर भी कपड़े की दुकान, वो भी बड़ा अच्छा माल रखता है, ये भी बड़ा अच्छा रखता है, साथ ही एक बंदा ऐलान करने वाला बिठा दिया गया, हर किस्म की वैरायटी हमारी दुकान के अंदर मौजूद है, और बहुत ही रियायत, कपड़ा ले जाएं, उसको इख्तियार है अपने कपड़े की शान बयान करे, लेकिन ये ना कहे तुम्हारा कपड़ा गंदा है, बहुत भाई, और अगर वो कहेगा तुम्हारा कपड़ा गंदा है, वो कहेगा तुम्हारा कपड़ा गंदा है। आज का प्रोग्राम ये है कि जो हमारे पास कपड़ा है ना, ये दिल है ईमान वाला, ये गंदा नहीं है, ये इश्क़ नबी से मुनव्वर है। सुभान अल्लाह की तौहीद से मुनव्वर है। अगर तुम उंगलियां उठाकर यहाँ फतवा लगाने की कोशिश करोगे, तो फिर तुम्हारा इन गलियों के अंदर चलना फिरना भी दुश्वार हो जाएगा। हम तुम्हें कुछ नहीं कहते, आप हमें कुछ ना कहें, आप अपने इश्क़ को लेकर पेश कर दें क़यामत के दिन, हम अपने इश्क़ को लेकर पेश कर देंगे। ये क़यामत के दिन फैसले होंगे कि जन्नत का मेन गेट किन आशिकों के लिए खुलता है। सुभान पता चल जाएगा कि जन्नत के मेन गेट। आप कहेंगे मौलाना फिर आप सीधे जाते हुए सिरात मुस्तकीम पर मेन रोड पर चलते हुए फिर आप ब्रांच पर आ गए। मैंने कहा नहीं, मैं नबी अलैहिस्सलाम की शान की तरफ आता हूँ। खुदा के प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन खजूरों पर बैठ जाते हैं, फरमाया एक तरफ से तोलना शुरू कर दो, एक तरफ से तोलना शुरू कर दिया, कर्जा सारे का सारा उतर गया, सारे ढेर में से एक खजूर भी कम नहीं हुई। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया, मदीने वाली सरकार ने फरमाया, साथिए महशर ने फरमाया, साथिए कौसर ने फरमाया, अर्श के दूल्हे ने फरमाया, इमामुल अंबिया ने फरमाया,
اونچی آواز سے کہہ دیجیے گا सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब मेरे प्यारे पैगंबर ने फरमाया अब खजूरें बाकी बच गई हैं, बाकी क्या सारी बच गई थी, बाकी बच गई हैं, उठाकर अपने घर ले जाओ। जाबिर नबी अलैहिस्सलाम का सहाबी और तालिबान भी है, हुजूर अलैहिस्सलाम के पास पढ़ने वाला नबी अलैहिस्सलाम के मदरसे का तालिबान, वो सारी खजूरें उठाकर अपने घर ले गया। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने ये नहीं फरमाया, बल्कि कोई पाकिस्तान का मौलवी होता अव्वल तो खजूर बचती कोई ना, उसकी तो बरकत ही ना होती, और अगर बच जाती वो कहता 5 किलो गौस पाक के नाम की इसमें डाल दो। यही खंदम पर बिस्मिल्लाह लिखकर 5 किलो टैक्स वसूल कर लेते हैं। रात ग्रामी बिस्मिल्लाह काने में रखी, ढेर के अंदर फिट कर दी, साथ ही कपड़ा बिछा दिया। ये क्या जिक्र, ये हमारा टैक्स है जो कभी माफ नहीं हो सकता। नवाज शरीफ तो माफ कर सकता है और भी बड़े बड़े टैक्स बेनजीर माफ कर सकती है, लेकिन मेरा ऐसा टैक्स है जो कभी माफ नहीं होता, जो आम तौर पर मुर्दों पर ही लगता है। इसलिए ये माफ करने के हम पोजीशन के अंदर नहीं हैं। लेकिन अल्लाह के प्यारे पैगंबर का अखलाक देख, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत देख, हुजूर अलैहिस्सलाम के जिस्म की बरकतें देख। आशिक क्यों ना इश्क का इजहार करे, जान कुर्बान करने वाले क्यों ना जान कुर्बान करें। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया बाकी खजूरें सारी की सारी उठाकर अपने घर ले जाओ। घर ले गए, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आओ अब हम बैठ कर खाते हैं, अपने बच्चों को भी बुला लो। सुभान अल्लाह। मौलवी तबर्रक रात के 1 बजे इसलिए तकसीम करता है कि बच्चे सो जाएंगे, हमें 2 लड्डू हिस्से में आएंगे, वरना जितने बच्चे जाग रहे होते हैं पहले अगर उनको बूंदी तकसीम कर दी जाए तो उनके हिस्से में कुछ आ जाए। लेकिन ये बहुत बड़ा सियासी है, ये सियासी लीडर है, इस मामले में अक्ल शुर्ब का बहुत बड़ा वजीर है। ये 1 बजे से पहले जलसा खत्म नहीं करेगा। जब बूंदी मिठाई तकसीम करेगा तो ज्यादा हिस्सा खुद ही ले जाएगा, बच्चों के हिस्से में कुछ नहीं आएगा, जबकि रुपया मांग कर उन्हीं से पैसा इकट्ठा किया जाता है। तो खुदा के प्यारे पैगंबर ने फरमाया बच्चों को बुला लो, जाबिर तुम भी आ जाओ, अब हम इकट्ठे करते हैं। अल्लाह का नाम लेकर सबने खाया। जाबिर बयान करते हैं खजूर में फिर भी कमी नहीं आई। कैसे मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुकद्दस इर्द गिर्द के पड़ोसी देख रहे थे, उनको पता चला कि हजरत जाबिर के घर में एक बेमिसाल मेहमान आया हुआ है, बड़ा आला शानों वाला मेहमान आया हुआ है, जिसकी शक्ल देखकर भूख उतर जाती है, वो आया हुआ है, ईमान ताज़ा हो जाता है। इनका मुर्शिद आया हुआ है, इनका पीर आया हुआ है, लिहाजा वो भी करीब आ गए। नबी अलैहिस्सलाम को मुस्कुराते हुए देखकर वो भी आकर मसले मसाइल पूछने लग गए और फरमाने लगे नबी अलैहिस्सलाम के अल्लाह का ये तारफ है, मेरा ये तारफ है। कुरान करीम ये कहता है बेसाख्ता सारे के सारे कह उठे कि नहीं सानी मोहम्मद दा निराला शान पाया है। नहीं सानी, मेरे नाल आखो, मेरे साथ कहें आप, नहीं सानी मोहम्मद द निराला शान पाया है। हसी ऐसा जमाने विच ना आना है ना आया है। ऊंची आवाज से कहें सुभान अल्लाह। जहां नबी मौजूद, नुक्ता सुन लें, जहां अल्लाह का पैगंबर मौजूद होता है वहां किसी शय की कमी नहीं आती। जहां मेरी बरादरी के मुल्ला बैठ जाएं वहां कोई चीज बचती नहीं, वहां कोई चीज बचती नहीं है। तो हम कैसे कह दें कि पैगंबर हर जगह मौजूद? अगर पैगंबर हर जगह मौजूद हो तो कहीं भी किसी चीज में कमी ना आए। लेकिन लोगों, मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म के अंदर वो बरकतें, कोई चीज घटी नहीं।